دوستانِ مکرم اس واسطے اے اکرام کے جب نبی آئے تھے تو سلام ہے تو جانے پر سلام کیوں ہے یہی صلی اللہ علیہ وسلم کے رب نے قرآن میں فرمایا کیوں سلام ہوئے نبی دا آمد بھی بہتر ہے اور نبی دا جامع بھی بہتر ہے انہوں سمجھا یہ کوئی نہیں آئی آپ حضراتوں دوستانِ مکرم اپنے عقیدے نو مضبوط کیتا کرو ہوں اگلی بات یہ اس کو بھی توجہ طلب ہے تاکہ میں جناب دی خدمت دے اندر عرض کر رہا ہوں نہیں نہیں میلاد نہیں ہونا چاہیے کیوں عقیدہ شرک ہے کئی تھو آ جانے حالانکہ میلاد شرک نہیں ہے شرک دا مطلب ہوتا ہے کہ کسی نے اللہ نہ رلا دینا وہ دی ذات دے اندر یا صفات دے اندر یا افعال دے اندر توجہ نہیں فرما رہے یہ شرک ہے اگر میلاد نو دیکھا جاوے تے نہ نبی پاک اللہ دے ذات دے نال ملدے نے نہ صفات دے نال ملدے نے تے نہ ہی کسی اور کمال دے وچ ملدے نے کیوں اللہ نے اپنا تعارف کرایا قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد فرمایا حبیبی انہاں نے سوچا میں اللہ میں ایکو ہوں سبحان اللہ انہاں نے سوچا میرا کوئی ہمسر نہیں میں بے نیاز ہوں سبحان اللہ نہ میں کسی دے وچوں جمیا نہ کوئی میرے وچوں جمیا ہے سبحان اللہ اللہ نے اپنا تعارف کرایا میں وحدہ لا شریک ہوں میں بے نیاز ہوں میں کسی دے وچوں نہیں جمیا نہ کوئی میرے وچوں جمیا میں رب ہوں ٹھیک ہو گیا اللہ دی ذات ہے نہ وہ جمی نہ کسی پیدا کیتا میلاد دا مطلب کہ نبی پیدا ہوئے اسی دسنے ہیں نبی انج پیدا ہونا دے والد نام عبداللہ پاک احمد نام آمنہ پاک مکہ شہر پیدا ہوئے انج پیدا ہوئے انج وجہ ہوئے جیڑا پیدا ہوئے اور رب نہیں ہوتا توجہ تو نہیں نہ فرمائی تو جیڑا رب ہوتا ہے وہ پیدا نہیں ہوتا اے تو شرک نہیں تو اسا مڈو یاری پٹ کے رکھ دیتی میلاد کر کے بھائی اسا دردت سے پہ حضور پیدا ہوئے حضور نے چند توڑیا سورج موڑیا درختہ نہ توڑیا پتھرہ نہ کلمہ پڑھایا گونگیا نہ زبانہ دیتیا انگی نہ اکھا دیتیا مردیاں سے جاننا پائیا کوئی رب نہ سمجھے کیونکہ حبیب پیدا ہوئے نے جہاں پیدا ہو دے اور رب نہیں ہونا رب دا بندہ ہوں گا تو توجہ ہے کہ کوئی نہ میرا پیرا کو گل سمجھ آئی نا اکھا جی میلاد شرک ہے میں کہا در در تو آیا کہنا مسئلہ دے کوئی نہیں بتا میلاد کرنے دینا تو شرک نہیں ہے جنہاں بڑی جانی ہے دوستانِ مکرم یہ جڑا میلاد ہے نا میلاد یہ دینا تو شرک نہیں ہے وہ کجڑا بڑی جانی ہے اتنے کمالات دے باوجود اسی دسنے حضور پیدا ہوئے کہ کوئی رب نہ سمجھ ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مردے زندہ کیتے نا تو لوگ کا رب سمجھ رہا ہے عیسائی تک رب سمجھ دے پہنے کمال تو امت مصطفیٰ تھا نہیں یہ کمال بیٹھ کے موڑ بھی میلاد میں نہیں دے پہنے نہیں نہ ہوں پر سمجھو تو صحیح نمک کی یاد آتے ہیں دوستان اتنے کمال بیٹھ کے موڑ بھی میلاد میں نہیں دے پہنے نہ رب نہیں سمجھنا اے نہ لادے بندے آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے انہیں نو کے دزیوے تکے بیٹھے اندھا کیا دیکھ سکتا ہے بھائی دیدہ ایک اور کو کیا نظر آئے وہ کیا دیکھے ہم تو آنکھ والوں سے بات کر رہے ہیں توجہ ہے کہ کوئی نہیں آپ بدرہ